फातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्सलातु वस्सलाम सय्यिदिना व नबियना व सफ़ीना व कासिमे मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ए मोमिनो, आज का मेरा टॉपिक है नादे अली। नादे अली कब और कैसे नाजिल हुई? अब ये मेरे बड़ों को तो पता ही होगा, लेकिन ये मैं अपने एज के जो यहाँ पे बच्चे बैठे हैं उनकी इंफॉर्मेशन के लिए बताना चाहूँगी। तो रिवायत है कि खैबर में यहूदी मुसलमानों को बहुत परेशान कर रहे थे, उन्हें लूट ले रहे थे, उनके साथ मारपीट कर रहे थे। तो मुसलमानों ने हमारे नबी को एक ख़त लिखा कि ए रसूल अल्लाह, यहाँ पे यहूदी हमें बहुत परेशान कर रहे हैं, हमें लूट ले रहे हैं, हमसे मारपीट कर रहे हैं, हमारी मदद कीजिए। तो नबी ने यहूदियों को एक ख़त लिखा कि ए यहूदियों, बाज आ जाओ वरना मुझे तुम्हारे खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा। लेकिन यहूदी बाज नहीं आते और मुसलमानों को परेशान करते रहते हैं। फिर नबी के पास एक और ख़त आता है मुसलमानों से कि ए नबी हमारी मदद कीजिए, यहाँ पे यहूदी हमें अभी भी बहुत परेशान कर रहे हैं। तो नबी यहूदियों को एक और ख़त लिखते हैं कि तुम बाज नहीं आए, अब मुझे तुम्हारे खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा और मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ कि मैं खैबर 40 दिनों में फतह करके रहूँगा। फिर अपनी पूरी फ़ौज लेकर के रसूल खुदा खैबर की तरफ बढ़ते हैं। जंग बहुत दिन तक चलती रहती है। सलवात मोहम्मद। लेकिन जब 39 डे जब जंग फतह नहीं होती है तो अपनी फजर की नमाज ख़त्म करके नबी अपने हाथ बुलंद करते हैं और कहते हैं, ए परवरदिगार, जंग फतह नहीं हो रही है, जंग को थोड़ा आसान बना दीजिए। तो ऊपर से आवाज़ आती है, ए मेरे हबीब, तो अली से मदद मांग। यहाँ पे गौर फरमाइएगा कि हमारे रसूल किससे मदद मांग रहे हैं? अल्लाह से। और अल्लाह कैसे मदद कर रहे हैं? अली के थ्रू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो उसी वक्त नादे अली जो है नाजिल होती है। अल्लाह कहते हैं नादे अली मजहरल अजायब कि ए मेरे हबीब, तू अली से मदद मांग, वो अजायब का मजहर है। तजीदहु औनल लका फिन नवाइब कि ए मेरे हबीब, तू उसे हर मुश्किल में मददगार पाएगा। कुल हमिन विगमिन सैयन जली कि तेरी सारी मुश्किलें और परेशानियां दूर हो जाएंगी। ये 3 आयत अल्लाह की तरफ से नाजिल होती है। फिर आप लोग सोच रहे होंगे कि चौथी आयत है बेनबूवते का, बेअज़मते का, बेविलायते का। नहीं, ये असल नादे अली में नहीं है, ये ऐड की गई है। ये 3 आयत जो थी ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई थी। फिर हमारे नबी कहते हैं या अली या अली या अली। ये सेंटेंस खत्म नहीं होता है कि पीछे से अली कहते हैं लब्बैक या रसूल अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो ए मेरे मोमिनो, हमारे नबी कहाँ है? वो खैबर में है। और हमारे अली का है, वो मदीना में है। हमारे नबी खैबर में और हमारे अली मदीना में। इन 2 जगहों के बीच 80 किलोमीटर का डिस्टेंस है। तो ए मेरे मोमिनो, क्या आप सोच सकते हैं कि उनकी क्या स्पीड रही होगी कि उन्हें 80 किलोमीटर विद इन सेकेंड्स कवर किया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो हिस्ट्री गवाह है कि खैबर की जंग बहुत मुश्किल थी, लेकिन जैसे ही अली अलैहिस्सलाम आए जंग फतह हो गई। अब जैसे खैबर की जंग और बाकी जंगों में अली अलैहिस्सलाम हमारे नबी के सिपह सालार थे, वैसे ही जंग करबला में अब्बास अलमदार हुसैन अलैहिस्सलाम के सिपह सालार थे। 2 मुहर्रम को जब हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुंचते हैं तो अपने रहने के लिए ज़मीन पहले ख़रीदते हैं। फिर अब्बास अलमदार को कहते हैं कि ए अब्बास, खैमे लगा दे। तो अब्बास अलमदार कुछ इस तरह से खैमे लगाते हैं कि सबसे आखिर में सैयद सज्जाद का खैमा और सबसे स्टार्टिंग में हज़रत अब्बास का खैमा और बीच में सारे बीबियों के खैमे, ताकि अगर कुछ भी हो तो ये दोनों मिलके उन्हें प्रोटेक्ट कर सकें।
پھر بہرحال 10 محرم آتی ہے اور عباس علمدار حسین علیہ السلام کے پاس آتے ہیں کہ اے میرے آقا مجھے جنگ کی اجازت دیجیے. تو حسین علیہ السلام کہتے ہیں کہ نہیں علمدار، میں تمہیں کیسے اجازت دے سکتا ہوں، تم میری فوج میں میرے سپہ سالار ہو. تو عباس علمدار کہتے ہیں کہ اے میرے آقا ہماری فوج بچی کہاں، ہمارے گود کے پلے اونو محمد مارے گئے، شبیر پیغمبر مارے گئے، ہماری سکینہ بہت پیاسی ہے، مجھے جنگ کی اجازت دیجیے میرے آقا. تو حسین علیہ السلام کہتے ہیں کہ اے عباس، میں تمہیں جنگ کی اجازت تو نہیں دے سکتا، لیکن یہ اجازت دیتا ہوں کہ تم سکینہ اور بیویوں کے لیے پانی لاؤ. تو عباس علمدار جب اپنے گھوڑے پہ چڑھنے جاتے ہیں تب بی بی سکینہ اپنے چھوٹے سے مشکیزے کے ساتھ آتی ہیں، اپنا مشکیزہ ان کو دیتی ہیں اور کہتی ہے خداحافظ امو. پھر عباس علمدار اپنے گھوڑے پہ چڑھ کے ندی کی طرف بڑھنے لگتے ہیں. ان کو دیکھ کے یزید کی فوج میں بھگدڑ مچ جاتی ہے کہ عباس علمدار آ رہے ہیں، لیکن وہ جنگ کے لیے نہیں جا رہے تھے، وہ ندی کی طرف بڑھے اور پھر اپنے چلو میں پانی لیا، لیکن پھر یہ سوچ کے پھینک دیا کہ میں پانی کیسے پی سکتا ہوں جب میرے آقا پیاسے ہیں، جب میری بہنیں پیاسی ہیں، جب میری سکینہ پیاسی ہے، تو میں پانی کیسے پی سکتا ہوں. تو اس مشکیزہ میں پانی بھر کے وہ خیموں کی طرف بڑھتے ہیں. جیسے ہی وہ خیموں کی طرف بڑھنا شروع کرتے ہیں پیچھے سے ایک تیر آتا ہے اور ان کے ایک بازو میں لگ جاتا ہے، ان کا ایک بازو قلم ہو جاتا ہے. پھر دوسرے ہاتھ میں مشکیزہ اور علم پکڑ کے وہ خیموں کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن پھر ایک اور تیر آتا ہے اور ان کے دوسرا بازو بھی قلم ہو جاتا ہے. پھر کسی طرح اپنے دانتوں میں مشکیزہ اور علم پکڑ کے وہ خیموں کی طرف بڑھتے ہیں. پھر ایک اور تیر آتا ہے اور اس مشکیزہ میں لگ جاتا ہے. اے مومنو، اس مشکیزہ سے پانی نہیں، میری بیوی سکینہ کی آس بہہ جاتی ہے. پھر عباس علمدار اپنے گھوڑے کو بولتے ہیں کہ ندی کی طرف چل، میں بنا پانی کے خیموں میں نہیں جا سکتا. وہ جیسے ہی پھر سے ندی کی طرف بڑھنا شروع ہوتے ایک اور تیر آتا ہے، ان کی ایک آنکھ میں لگ جاتا ہے. اے مومنو، جب ہماری آنکھ میں ایک چھوٹا سا بال چلا جاتا ہے تو ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. میرے غازی کے تو آنکھ میں ایک تیر چلا گیا تھا. ہائے عباس. پھر ایک اور سنسناتا ہوا تیر آتا ہے، ان کے سر میں لگ جاتا ہے، میرے غازی نیچے گر جاتے ہیں. اے مومنو، جب ہم لوگ اونچائی سے گرتے ہیں تو ہم آپ کو اپنے ہاتھوں سے سنبھالنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن میرے غازی کے تو ہاتھ بھی نہیں بچے تھے، انہوں نے آپ کو کیسے سنبھالا ہوگا. میرے غازی منہ کے بل گر جاتے ہیں. ہائے عباس. اور پکارتے ہیں اے میرے آقا. یہ سن کے حسین علیہ السلام اپنے ذوالجناح پہ چڑھ کے اپنے بھائی کی طرف بڑھتے ہیں. تھوڑا آگے جاتے ہیں تو ذوالجناح رک جاتا ہے اور دیکھتے ہیں کہ عباس علمدار کا ایک ہاتھ وہاں پہ پڑا ہوا تھا، وہ اس ہاتھ کو اٹھا لیتے ہیں. پھر آگے اور ذوالجناح جاتا اور رک جاتا ہے تو دیکھتے ہیں ان کے بھائی کا دوسرا ہاتھ بھی وہاں پہ پڑا ہوا تھا، تو دوسرا ہاتھ بھی اٹھا لیتے ہیں. پھر ذوالجناح اور آگے جاتا ہے اور دیکھتے ہیں کہ ان کا بھائی وہاں پہ پڑا ہوا تھا، تو وہ جلدی سے اپنے ذوالجناح سے اتر کے اپنے بھائی کا سر اپنی گود میں رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے عباس، کیا تمہاری کوئی وصیت ہے؟ تو عباس کہتے ہیں اے میرے آقا، میں آپ کو آخری بار دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن میرے ایک آنکھ میں تیر ہے اور دوسری آنکھ میں لہو بہرا ہوا ہے. تو حسین علیہ السلام کسی طرح اپنے بھائی کی ایک آنکھ سے تیر نکالتے ہیں اور دوسری آنکھ سے لہو پوچھتے ہیں. پھر عباس علمدار کہتے ہیں کہ اے میرے آقا، میری ایک اور وصیت ہے، میرے لاشے کو خیموں میں مت لے جائیے گا، اور سکینہ میرا پانی کے لیے انتظار کر رہی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. عباس علمدار بی بی سکینہ سے شرمندہ ہے. اللہ لعنت اللہ و قوم الظالمین. ماتم حسین.